عندنا. چلے آپ کے اپنی گاڑی میں چلیں، کوئی مسئلہ نہیں ہے۔
ہم جا کے وہاں اپنی بھی اتاریں گے کوئی مسئلہ اب اتاریں گے سر ہم اتاریں گے ہم اتاریں گے یہاں کتے گیا کڑی بھی کھول دو نا یار سر کھول دیتے ہو چلو جی ڈرائیونگ کرو عمران چلو یار کشمیر چلو میرا تو بھائی ہے میں کھولوں گا اللہ کی قسم میں کھولوں گا میں کھول دوں گا چل یار بند کر یار چل دے یار کیوں گے چلو پھل دے یار اس کو تو کھول دو یار کوئی مسئلہ نہیں یار کھول دو یار تو بھائی نہیں یار جب بھی اس کی جیکٹ میں کھول دیتا یار کھول دو یار کھول دے یار تیرے سال بیٹھ گیا یار اب میں چول کے لے کر جاؤں گی یار جب چابی آ جاتے کھول یار کھول دو نا چابی لے لو یار کھول دے چابی پکڑ لو یار چلو جی چل یار استاد چلے جا چابی جا سب کو چابی سا یار اے عزت ہے کہ اسی تہاڈی گڈی چ بیٹھ گئے اپنی گڈی چ نہیں بیٹھے او یار تانوں عزت دتی ہے جی تو کرن دے اونوں کو چابی لے لو یار چابی سلام چابی دے یار گڈی یار گڈی عزت نہیں رہی اس طرح چلو وعدہ ہو گیا یار چلو چلو جی وہ میرا موبائل تو لے لے سارا کچھ سارا کچھ نہیں ہوا انہوں نے کی کہنا چاہیے او یار لیکن اسٹل